अस्सलाम वालेकुम। आप फेस टू फेस देख रहे हैं। मेरे साथ लाहौर स्टूडियोज़ में ताहिर मलिक साहब मौजूद हैं। हुकूमत जाने में चंद ही दिन रह गए हैं और 30 से ज़्यादा कवानीन जाते जाते हुकूमत को अचानक याद आ गया, बना के जा रही है हुकूमत। आज एक और मामला हुआ, सेनेट के अंदर एक का बिल टेबल हुआ, उसकी मुखालिफत सब ने की। ये अभी हम जो आपको तमाम स्टेटमेंट सुनवा रहे थे, इसमें आपको JUI के, PMLN के, पीपल्स पार्टी के, तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स नज़र आएंगे ये कहते हुए कि ये किस किस्म का बिल है। इट्स अ ड्रैकोनियन लॉ। मैं आपको उसकी कुछ शकें बताऊंगा, कुछ मतन बताऊंगा, ये मामला है क्या, चल क्या रहा है। लेकिन एक बड़ा सवाल जो यहाँ पे खड़ा होता है कि ये सब इस पे तनकीद कर रहे हैं, ये बना किधर है, किस कमेटी में? कमेटी में तमाम पार्टीज की नुमाइंदगी होती है। वो कहाँ पे थे सब लोग जिस कमेटी के अंदर ये बना? आजकल चल वैसे ये रहा है, इससे पहले जो 30 के करीब कवानीन पास हुए हैं, खामोशी से उनके मुसव्वदे बने, आराम से काबीना से उनको अप्रूव करवा लिया गया और उसके बाद ला के रेल रोड कर दिया। मतलब उस पर कोई सेर हासिल बहस नहीं हुई पार्लियामेंट में। जॉइंट सेशन में आपने देखा पिछले दिनों वो तमाम के तमाम बिल्स पास करवा लिए गए। आज सिर्फ ये ड्रॉप जो सादिक संजरानी साहब बता रहे थे कि मैं अभी फिलहाल इसको ड्रॉप कर रहा हूँ, वो इस वजह से कह रहे थे कि इस पे आ चुके छुट्टी है, मेंबर्स पूरे नहीं है, तो चले अब अगला जब दोबारा सेशन में होगी सेनेट तो फिर इसके ऊपर हम बातचीत करेंगे। ये बड़ा तशवीशनाक होगा अगर ये बिल एज इट इज पास हो गया, जो कि मौजूद सेनेटर भी बात कर रहे थे। थोड़ी सी आपको इसकी कुछ चीज़ें बता दूं कि ये जनाब पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी की रोकथाम का बिल है। लेकिन बेसिकली ये बिल क्या है? बेसिकली तहरीक इंसाफ की रोकथाम का बिल है जो नज़र आ रहा है। अपेरेंटली हमें ये कहा गया कि जो शख्स भी शामिल होगा इस शेड्यूल के अंदर, उसको तहफ़्फ़ुज़ और पनाह देना भी इंतहा पसंदी, पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के ज़ुमरे में आएगा। कोई शख्स या जमात अगर हुकूमत उससे मुतमईन नहीं होगी तो उसको वो लिस्ट 1 लिस्ट 2 में शामिल कर देंगे। और लिस्ट 1 लिस्ट 2 क्या है? लिस्ट 1 और लिस्ट 2 ये चीज़ है कि हुकूमत पुरतशद्दुद फर्द और पुरतशद्दुद तंजीम की मीडिया तक रसाई या अशात पर भी पाबंदी आयद कर सकेगी। मुल्क के अंदर, मुल्क से बाहर उनकी नकलो हरकत पर भी पाबंदी आयद कर सकेगी। उसके अलावा पुरतशद्दुद तंजीम के असासों की छानबीन करने का उनके पास इख्तियार होगा और ओहदेदारान, अराकीन उनकी सरगर्मियों की निगरानी करेगी। एक बड़ी इसमें चीज़ है और वो ये है कि जनाब हुकूमत पुरतशद्दुद शख्स, ये नहीं उन्होंने बताया कि पुरतशद्दुद शख्स कौन है। पुरतशद्दुद शख्स वो होगा जो हुकूमत समझेगी कि ये पुरतशद्दुद शख्स है। आज को ये हुकूमत है, कल को कोई दूसरी हुकूमत होगी तो वो जिसको समझना चाहेगी वो समझ लेगी पुरतशद्दुद शख्स, और रोक उनको कोई नहीं सकेगा। उसके अहले खाना, बहन भाई और रिश्तेदारों तक के असासों की छानबीन कर सकेगी हुकूमत। ये भी मैंने चंद चीज़ें आपको सिर्फ इस बिल में से बताई हैं, इन पर डिटेल में बात करते हैं। हमारे साथ सेनेटर मुश्ताक साहब मौजूद हैं जमात इस्लामी से। थैंक यू वेरी मच सर, आपने वक्त दिया है। ये जो बिल आया है, सबसे पहले तो एक समझा दें, तमाम पार्टीज इसकी मुखालिफत कर रही हैं। ये राना सनाउल्लाह साहब लेके कहाँ से आए हैं? ये किस कमेटी के अंदर बना था? मुसव्वदा कहाँ पे था? इस पर कोई पहले बहस हुई? आपके इल्म में है कुछ? बहुत शुक्रिया। मुझे सुबह ये बिल मिले तो जब मैंने इसको पढ़ा तो बहुत खौफनाक और ड्रैकोनियन किस्म का बिल था, तो मैंने फौरी तौर पर इसके ऊपर ट्वीट कर ली। और मैंने उस वक्त मुझे ये डर था, ये खदशा था कि ये जिस तरह ये करते हैं, बुलडोज कर रहे हैं आजकल, तो ये कमेटी में नहीं जाएगा और ये डायरेक्ट पैसेज में डाल देंगे और इसकी कानून साजी जो है वो सेनेट से पास कर लेंगे। इसलिए फौरी तौर पर मैंने 3 अमेंडमेंट्स इसमें डाल दिए जो उस वक्त तो मेरे लिए मुमकिन थे। मैंने हाथ से लिखे हुए कागज पे बना के फौरन सेनेट सेक्रेटरीट में 12 बजे से पहले जमा किए। 12 बजे सेनेट का इजलास शुरू होना था। मैंने पहला लफ्ज इसमें जो अमेंडमेंट डाली वो डिफिनीशन सेक्शन 3 में लफ्ज पॉलिटिकल को मैंने हटाया कि इस वायलेंस एक्सट्रीमिज्म के जिद में पॉलिटिकल या पॉलिटिक्स जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो नहीं आएंगी। और दूसरा मैंने शेड्यूल जो सेक्शन 5 और सेक्शन 6 है जिसके अंदर लिस्टेड पर्सन और लिस्टेड ऑर्गेनाइजेशंस के हवाले से बात है, वहां मैंने कहा है कि ऑलरेडी जो कवानीन मौजूद है, तो अगर कोई ये इस तरह की हरकतें करे तो हमारे यहाँ कवानीन मौजूद है, उस कवानीन के तहत उनसे निपटा जाएगा। तो मैंने उसकी सियासत एक तो उससे निकाल दी और दूसरा ये है कि पुराने कवानीन जो ऑलरेडी मौजूद है और जिसके ऊपर इत्तेफाक है उसको मैंने रिप्लेस कर लिया इनसे। तो ये बनाया है हुकूमत ने। हुकूमती बिल बनाती है, तरीका यही होता है, लेकिन जब वो टेबल हो जाती है तो फिर उसके बाद वो कमेटी जाती है। कमेटी में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की नुमाइंदगी होती है और वहां पे वो उसको विट करते हैं और उसके बाद कमेटी एक रिपोर्ट बना के वापस हाउस पे ले आती है। फिर हाउस के अंदर जब ले हो जाती है रिपोर्ट,
तो उस रिपोर्ट को लोग पढ़ लेते हैं और फिर अगर कोई अमेंडमेंट्स जमा करना चाहे तो अमेंडमेंट्स जमा कर सकते हैं। उसके बाद फिर उसके ऊपर एक दिन लेजिस्लेशन होती है और वोटिंग होती है, और अगर किसी के अमेंडमेंट्स हो तो अमेंडमेंट्स के ऊपर भी वोटिंग होती है और उसके ऊपर डिबेट होता है। तो ये सारा प्रोसेस आजकल बुलडोज होता जा रहा है, और एक फैक्ट्री उन्होंने खोली है कानून साजी की जिसमें ये लॉ भी था। इससे मैं जब सुबह गया तो सबसे पहले मैंने हाउस में फ्लोर लेके ये कहा कि ये जो स्ट्रेटेजिक बिल है सिर्फ ये नहीं था, ये तो सबसे अहम है, उसके साथ एयरपोर्ट की खरीदो फरोख्त का भी था जिसको पास कर दिया, उसके साथ सिविल एविएशन का भी था जिसको बड़ी मुश्किल से हमने कमेटी के लिए भेज दिया 1 दिन का। तो इसी तरह के बिल दूसरे भी हैं। आपको पता है कि उस दिन उन्होंने जॉइंट सेशन से एक कानून पास किया है कि जिसमें हीरोइन रखने वालों और नशावर शायद नारकोटिक्स की खरीद फरोख्त, इंपोर्ट एक्सपोर्ट और पोजीशन वालों के लिए सजाए मौत खत्म कर दी है। तो ये सेनेटर साहब कुछ बिल तो ऐसे भी पास हुए हैं, कुछ बिल ऐसे भी पास हुए हैं कि उस पे सबको कहा गया कि इन पे बात भी नहीं करनी, ये भी मामला हुआ है। उसके अंदर पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल एक पास हुआ है, ई सेफ्टी बिल है। अचानक ही ताहिर मलिक साहब मुसविदा खामोशी से पता नहीं किधर बन गया, कमेटी को खुद नहीं पता, आपके सामने वो चीखते पीटते रहे। सेनेटर साहब ये बड़ा बुनियादी सवाल है, आप माशाल्लाह पार्लियामान को समझते हैं, ये हुकूमत इतनी जल्दी में क्यों है? 29 बिल और ये 30 अगर ये गिन ले, क्या इसमें क्या वजह है, क्या पीछे को खौफ है, क्यों बेचैनी है? 2-3 चीजें। एक चीज तो ये है कि ये अपने आप को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि इनको एक लिस्ट दी है IMF ने, जिसका आज आप इसहाकडार की तकरीर आप सुन ले, तो उन्होंने कहा कि ये एयरपोर्ट का बिल जो आज हमने बुलडोज करके कमेटी में नहीं भेजा और पास कर लिया, इससे IMF खुश हो जाएगा और हमारा एक वादा पूरा हो गया। तो इन्होंने वादे किए हैं और वो वादे कौमी असासों को बेचने के हैं। तो दूसरी चीज ये है कि ये IMF की डिक्टेशन है, और IMF की वो डिक्टेशन आपको इलेक्शन एक्ट में जो जॉइंट सेशन से उन्होंने पास किया और क्लास 230 में 2A का इजाफा किया और निगरान हुकूमत को वो इख्तियारात दिए जो स्पिरिट ऑफ द केयर टेकर, स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है, और जिसको मैंने सॉफ्ट कू कहा है वो दिए। तो ये दूसरी चीज जो है वो IMF के इनकी जो आर्म ट्विस्टिंग है और इन्हें जो गुलामाना वादे किए वो है। और तीसरी चीज ये है कि डाइसेंटिंग वोट को, डाइसेंटिंग वॉइस को दबाना चाहते हैं। सियासी मुखालिफिन को दीवार से लगा के उनके हाथ पांव बांध के आइंदा इलेक्शन के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड के इम्कानात को खत्म करना चाहते हैं और अपने आप को सिक्योर करना चाहते हैं। ये 3 चीजें जिसकी वजह से बुलडोज। ये सेनेटर साहब पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी तारीफ कौन करेगा? इस बिल का जो अभी तक जो मुसविदा मैंने देखा है उसके अंदर तो कहीं पे इसकी कोई डेफिनेशन नहीं है। इट सेज कि ये गवर्नमेंट ही डिसाइड करेगी कि कौन पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी में मुलव्वस है। यानी कि इस वक्त जो उनके मुखालिफ हैं वो तो तहरीक इंसाफ है, वो जो कर रहे होंगे और वो खुद डिफाइन कर देंगे तो वो आगे चल पड़ेगा मामला। क्या यूं ही है? नहीं, इस पे सिर्फ इस वक्त टारगेट तहरीक इंसाफ है, जिसका मैंने सुबह सबसे पहले यही कहा कि टारगेट तहरीक इंसाफ है, लेकिन इसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज आती हैं और इसमें किसी को इस्तिस्ना हासिल नहीं है। हकीकत यह है कि इस बिल के जरिए से ये चाहते हैं कि पार्लियामेंट के जरिए से जमहूरियत को ताबूत में बंद किया जाए, पार्लियामेंट के जरिए से जमहूरियत की बाकायदा तदफीन की जाए, पार्लियामेंट के जरिए से जमहूरियत के हाथ में हथकड़ियां डाली जाए। बड़ा ही एक शर्मनाक किस्म का बिल है और इसके जरिए से पॉलिटिकल पार्टीज ने अपने हाथ काटे हैं। बिल्कुल दुरुस्त बात है। मुझे एक चीज ये नहीं समझ आ रही कि तमाम पार्टीज उसकी मुखालिफत कर रही हैं। आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, हुकूमत लेके आई है, हुकूमत के तो अपने और इंतहाई करीबी नवाज शरीफ साहब के ये सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब तक उसकी मुखालिफत कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि यार ये कहां से आ गया है और क्या लिखा हुआ है इसके अंदर। और ये वही जो आपके वाली बात कि अपने हाथ काट के हम किसको दे रहे हैं, तो फिर क्या चल रहा है, कहां से आ रहे हैं ये बिल? मैंने आपको बता दिया ना कि इनके जो जितनी भी इस वक्त लेजिस्लेशन हो रही है, अपने आप को प्रोटेक्ट करना, IMF की गुलामी के अंदर तमाम हदों को पार करना और अपने सियासी मुखालिफिन को दीवार से लगाकर उनके हाथ पांव बांधकर आइंदा इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड के इम्कानात को खत्म करना। तो ये चंद लोग बैठे हैं। लेकिन आप देखें कि इस वक्त हुकूमती पार्टी को पता नहीं था, हुकूमती इत्तेहादी तो दूर की बात है। राना सनाउल्लाह खान जिस पार्टी से हैं उस पार्टी के अपने सेनेटर ने मेरे बात उठ के कहा कि हम भी इसके हक में नहीं है, उनको भी पता नहीं है। इसका मतलब है कि ये चंद लोग हैं जो 25 करोड़ आवाम की किस्मत का फैसला करना चाहते हैं। ये किचन कैबिनेट है, ये खाद की उंगलियों पर गिने चुने लोग हैं। ये अपनी पार्टी के अंदर भी मशावरत नहीं करते, अपनी पार्टी के अंदर भी कंसल्टेशन नहीं करते, या उनको जो दिया जाता है वो आगे देते हैं। अच्छा सेनेटर साहब, मैंने भी इसको रिव्यू किया, उसमें है कि मजहबी अकायद, अगर आप
سیاست میں مذہبی عقائد لائیں گے تو پھر بھی آپ پہ سارا مطلب قانون لگ جائے گا. میرا آپ سے سوال ہے تو کیا یہ پاکستان کے آئین اور جو ہمیں بتایا گیا کہ پاکستان بنا اسلام کے لیے تھا, تو اس پہ تو کوئی بھی حکومت کہیں پہ بھی آپ مذہب کا کوئی ریفرنس دیں تو وہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ اسے فرقہ واریت کی طرف لے کے جا رہے ہیں, آپ مذہب کا غلط استعمال کر رہے ہیں. یہ کس طرح کلیئر ہوگا؟ ہاں بالکل, اس قانون کے تحت سب سے پہلا مقدمہ دستور پاکستان پر بنتا ہے, اس سے کہ اس کا آغاز ہی اسلامی جمہوریہ پاکستان سے ہوا. نہیں تو یہ میں سوری فار انٹرپشن سر, ویری مائی اپالوجی. تو یہ تو مجھے لگ رہا ہے تو آپ نے تو بیسیکلی پاکستان کو سیکولر اسٹیٹ بنانے جا رہے ہیں, ایم آئی رائٹ؟ نہیں بالکل, آپ کو ایک اور چیز میں بتاؤں, اس کی جو سیکشن 30 ہے, اس کی جو سیکشن 33 ہے, اس کی سب سیکشن 11 کو دیکھ لیں تو اس میں جو ایک تو اس میں لفظ استعمال ہوا ہے, میں بلکہ آپ کو مجھے بڑی حیرت ہوئی, جو سیکشن 33 ہے اس کے سب کلاس 11 میں آپ دیکھیں, no person shall defy or make derogatory remarks against the last of the prophets. The last of the prophets, last prophet ہوتا ہے خاتم النبیین, تو انہوں نے پروفٹس لکھا ہے. تو یہ ایک تو دوسری بات یہ ہے, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. جی آ رہی ہے. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ اس کلاس کے ذریعے سے 295C جس میں توہین انبیاء کا سزا جو ہے وہ موت ہے, اس کو کم کر کے 10 سال اور 20 لاکھ روپے کا جرمانہ جو ہے وہ کر دیا گیا ہے. تو اس میں انہوں نے ٹیکنیکلی چالاکی کے ساتھ جو ہے 295C کو, اس لیے کہ اس کو اوور رائڈنگ ایفیکٹ دیا گیا ہے, انہوں نے اس میں 295C کو دراصل اوور رائڈ کیا ہے اور ٹیکنیکلی اس کو ایک طرح سے معطل کر کے اس کے اوپر اس قانون کو لانا چاہتے ہیں. تو یہ بھی ایک چیز ہے, آپ کلاس 33 کا جو سب سیکشن 11 ہے اس کو آپ ضرور ذرا پڑھ لیں. جی وہی ابھی میں ساتھ وہی دیکھ رہا تھا. اچھا, اس کے علاوہ آپ کی رائے اس پہ بھی لینا چاہتے ہیں کہ جو الیکشن ایکٹ کے اندر سینیٹر صاحب ترمیم کی گئی ہے, اس کے علاوہ ای سیفٹی بل آ گیا جس کے تھرو سوشل میڈیا کنٹرول کیا جائے گا اور ایک نئی اتھارٹی بنا دی جائے گی. FIA اور PTA شاید کافی نہیں تھی, یہ سارا کچھ, اور پھر آج اس والے بل کو بھی ہم ساتھ دیکھ لیں تو یہ صرف کافی ہے کہ آگے جو بھی مخالف ہو, وہ ابھی فی الحال تحریک انصاف ہے, لیکن جو بھی ہو اس کو تو پورا, جس کو کہتے ہیں اسٹریٹ جیکٹ پہنا دینا, ہاتھ پاؤں اس کے باندھ کے آپ پھر جتنا مرضی ماریں اس کو, جس کے مرضی پھر یہ سب خلاف ہو. اور یہ دیکھتے ہوئے کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ نگران حکومت یہ سب کچھ جانے کے لیے چل رہا ہے کہ نگران حکومت 3 مہینے میں الیکشن کرا کے چلا جانا ہے اور اس وجہ سے حکومت اس طرح کی لیجسلیشنز کر رہی ہے؟ یہ تو میں کہہ چکا ہوں, جب 230 میں الیکشن ایکٹ کے 230 میں 2A اضافہ کر دیا تو میں نے ان سے کہا کہ آپ لوگوں نے ایک سافٹ کو کیا ہے اور آپ نے آئندہ الیکشن کو متنازع کرنے کی بنیاد رکھی ہے اور آپ نے نگران حکومت کو اپنی آئینی مدت سے زیادہ وقت دینے کے لیے ابھی سے قانونی جواز فراہم کر دیا ہے. دیکھیں, اصل مسئلہ پاکستان میں وہ وائلنٹ ایکسٹریمزم نہیں ہے کہ جو پاکستان کی سیاست کو مینیج کرتے ہیں. میں رانا ثناء اللہ سے کہتا ہوں کہ آپ یہ بل تو لے آئے ہیں, آپ ایک بل تو ان کے خلاف بھی لے آئے نا, کہ جو کچھ انہوں نے کیا ہے انہوں نے خود اس کا اعتراف کیا ہے, تو ان کے خلاف بھی کوئی بل لے آئیں جو باقاعدہ اپنے حلف کو توڑتے ہیں, جو پاکستان کی سیاست کو, پاکستان کی جوڈیشری کو, پاکستان کی میڈیا کو مینیج کرتے ہیں اور اس کا باقاعدہ اعتراف کرتے ہیں, تو ان کے خلاف بھی کوئی بل لے آئیں. تو اصل مسئلہ جو ہے وہ کی انکروچمنٹ ہے اور کانسٹیٹیوشن باڈیز کا اپنے اپنے دائروں میں نہ رہنا ہے اور پارلیمنٹ کا ہوئی ہے نا سر, اس میں وہ ایک ترمیم نہ ہونا ہے. سینیٹر صاحب, وہ ایک ترمیم ہوئی ہے کہ کوئی بھی 5 سال ریٹائرمنٹ کے بعد 5 سال تک سیاست نہیں کر سکے گا. نہیں, وہ تو سیاست نہیں, لیکن جو ریٹائرمنٹ سے پہلے سیاست کرتے ہیں اور اس کا باقاعدہ اعتراف کرتے ہیں اور وہ اعتراف جو ہے ریکارڈ کے اوپر موجود ہوتا ہے, اس کا کیا ہوگا؟ سیاست کے بعد جو ہے وہ 5 سال یا 2 سال سیاست نہ کرنا, وہ کرے بھی تو انہوں نے کون سا تیر مارا ہے ریٹائرمنٹ کے بعد؟ دیکھیں نا اس میں ریٹائرمنٹ سے پہلے وہ آپ کی بات بالکل درست ہے, لیکن اس پہ کیا ترمیم کرنی, لا بنانا, وہ تو آلریڈی ریٹن ہے کانسٹیٹیوشن میں. اچھا سینیٹر صاحب, اس کا دوسرا ایک پہلو بھی ہے نا کہ آپ نہیں سمجھتے, کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ ہمارے پولیٹیشین کی خامی ہے, ان کی کرپشن ہے یا ان کا وہ اسٹرانگ پولیٹیکل سیٹ اپ نہیں ہے, ہماری پہ سیاسی جماعتوں کا قصور ہے اس کی. پالیٹیشن کا تو مسئلہ ہی ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر تو میں خود بھی تنقید کرتا ہوں. ہماری سیاسی جماعتیں تو
माफियाज बन चुकी हैं, वहां पे तो कोई इंटरनल डेमोक्रेसी नहीं है, वो तो डीएनए की बुनियाद पे वहां लीडरशिप मिलती है, वो तो माइग्रेटेड बर्ड्स का, पैराट्रूपर्स का, एटीएम मशीनों का और माफिया की आमाजगाह बन चुकी है। उनके अंदर तो कोई ना पॉलिटिक्स है ना कोई डेमोक्रेसी है, वो तो कुछ खानदानों कुछ अफराद के लिए काम कर रही है, कौमी मफाद उनके पेश नजर है ही नहीं। लेकिन उसकी वजह यह है कि हमारे सियासी इस तरह कमजोर हैं कि ये पाकिस्तान में जमहूरियत को नहीं आगे बढ़ने दिया। मसलन आप देख लें, अगर कोई बंदा मतलब ये है कि एजाज चौधरी को आप देख लें, आप अली मोहम्मद खान को देख लें, आप शहरियार अफरीदी को देख लें, उनके लिए कोई माफी नहीं है। लेकिन परवेज खटक अगर पीटीआई पार्लियामेंटेरियन बनाए तो वो लाडला हो जाता है और वो बिल्कुल वाइट हो जाता है, वो बिल्कुल धुल जाता है। और अगर इसी तरह इस्तेहकाम पार्टी जहांगीर तरीन और उनके बाकी लोग जो पीटीआई से मुनहरिफ हैं वो बना लें तो उनको फिर कोई कुछ नहीं कहता। तो असल इशू ये है, माइग्रेटेड बर्ड्स को, पैराट्रूपर्स को, इसी तरह सियासी मुसाफिरों को और इसी तरह एटीएम मशीनों को सपोर्ट करना और बार बार कौम के ऊपर मुसल्लत करना एस्टेब्लिशमेंट की वजह से हुआ है। तो सियासी जमातें तो है ही कमजोर, लेकिन उसकी कमजोरी की एक वजह भी एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत है। अच्छा, ये मजहबी इंतहा पसंदी की जो बात हो रही है, इसके अंदर काफी सारी शिकें उसी को लेके हैं और चाहे आईएमएफ के कहने पे किया हो, लेकिन कुछ ऐसी चीजें बहरहाल इस बिल के अंदर हैं जो कि अच्छी भी हैं। आप ये समझते हैं कि इसको ये चाहे किसी की डिमांड पे आया है या वक्त की जरूरत है, इसमें से सिर्फ इतना पार्ट अगर निकाल दिया जाए दैट इट कैन नॉट बी यूज्ड अगेंस्ट अ पॉलिटिकल पार्टी, जहां जहां पे पॉलिटिकल उसकी इंप्लीकेशंस हैं, वो अगर निकाल दी जाए, बाकी पास हो जाए तो फिर ठीक होगा ये बिल? देखिए, मैंने तो आज सुबह सबसे पहले एक सिर्फ मेरी ही तरामीम की आज, अगर आपको वो वीडियो जी मैंने देखा, बिल्कुल देखा, कहा बार बार उन्हें मेरे तरामीम उठाए, कहा कि आपके तरामीम हम इनकारपोरेट करेंगे। मैंने पहला लफ्ज ये लिखा है जो सेक्शन 3 है, वहां पे मैंने डिफिनीशन से पॉलिटिक्स, वायलेंट एक्सट्रीमिज्म में पॉलिटिक्स निकाल दिया है। दूसरी बात यह है कि आप देखें, अगर ये कमेटी में चला जाए तो देखिए सियासतदान कम से कम इस गए गुजरे दौर में भी इस तरह है कि इसकी बहुत अच्छी एक फाइन ट्यूनिंग हो जाएगी, ये वेट हो जाएगा और ये जब वापस आ जाएगा और इसमें पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम का इत्तेफाक होगा तो जैसे भी होगा फिर पार्लियामेंट के लिए भी काबिल कबूल होगा और पब्लिक के लिए भी काबिल कबूल होगा। लेट्स सी ये हो तो सही कि मुझे तो ऐसे लग रहा है जिस तरह पिछले सारे बिल्स पास करवाए हैं ये भी करवा लेंगे मलिक साहब, तो क्या रह जाना उसके अंदर? नहीं तो रेल रोड ही करना है ना। मगर सेनेटर साहब तो कह रहे हैं ये पाकिस्तान के आइन के मुतजाद है, तो आपकी सुप्रीम कोर्ट भी तो है ना, वो तो फिर कोई सू मोटो भी ले सकता है, वहीं पे रह जाता है। हाँ जी, मैं बड़ा अच्छा फिर होगा क्या? मैंने तो आपको एक आइडिया दिया। नहीं, मुझे आप बताएं कि पैमरा तरामीम जो हुई उसमें बहुत सारी चीजें आपकी आजादी इजहार राय के ऊपर कदगन लग गई है, सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस ले लिया उसके ऊपर। इलेक्शन एक्ट तरामीम के अंदर जो इख्तियारात इलेक्शन कमीशन को मिल गए हैं जो बनते ही नहीं है और अगेंस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है, भाई उस पे नोटिस हो गया। मैं रियलिटी की बात नहीं, मैं सिस्टम की बात कर रहा हूँ। आपका जो सिस्टम है उसमें आपकी जो सुप्रीम कोर्ट इसलिए बैठी है ना कि अगर कोई बिल, देखे मैं एक किताबी बात कर रहा हूँ गुस्ताही के साथ, वैसे करनी नहीं चाहिए आज के ज़माने में। आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है, जो स्पिरिट वो ये है कि अगर आपकी पार्लियामेंट ने जो भी लॉ बनाना है या तो 2/3 पे आ जाए, 2/3 अक्सरियत तो जो मर्जी बना दे, नया आइन बना दे। अगर आपने जिस आइन की स्पिरिट में आप काम कर रहे हैं, अगर वो उसकी स्पिरिट आपके कॉन्स्टिट्यूशन के मुतजाद है तो किसने आना है? मैंने आपके उस पर जवाब दिया, फिर आपकी सुप्रीम कोर्ट ने आके आना है कि भाई ये आपका जो बिल है ये सही, बिल्कुल ठीक है। तो सेनेटर साहब मैंने सही अपना क्या आप कमेंट करते हैं? सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं है कि वो मैं आपके इस बात से इख्तिलाफ करता हूँ। जो कॉन्स्टिट्यूशन के बुनियादी फाउंडेशन हैं, जिसमें फेडरलिज्म है, जिसमें डेमोक्रेसी है, जिसमें इस्लाम है, पार्लियामान उस जो उनके बुनियादी फाउंडेशन है कॉन्स्टिट्यूशन के, उसके अलावा कोई बिल नहीं बना सकता। बेसिक फ्रेमवर्क के अगेंस्ट तो अगर बना लें तो सुप्रीम कोर्ट के ये कई फैसले आ चुके हैं माजी में कि ये जो इनके जो प्रिंसिपल्स फाउंडेशन है कॉन्स्टिट्यूशन के, इसको इवन पार्लियामान तब्दील नहीं कर सकता। जी बिल्कुल। इसलिए कि ये अब कौम के दरमियान जो है एक इमरानी मुआहिदा हो गया है और इस इमरानी मुआहिदे पर अक्रॉस द बोर्ड नेशनलिस्ट, सेकुलर, लिबरल, इस्लामिक, ट्रेडिशनलिस्ट सब मुत्तफिक हैं। तो इस के जो उसूली बुनियादें हैं, उन उसूली बुनियादों के खिलाफ पार्लियामान भी नहीं जा सकता। ये कई फैसले सुप्रीम कोर्ट के इस हवाले से मौजूद हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। अब सवाल आपसे ये कर रहे थे ताहिर मलिक साहब भी, और मेरा भी सवाल ये था, एक जब हम बात करते हैं बेसिक फ्रेमवर्क की, तो उसमें एक चीज़ है इलेक्शन कमीशन की पावर्स आप कब नहीं कर सकते, कोई ऐसा काम नहीं कर सकते जिसकी वजह से फ्री एंड फेयर इलेक्शंस जेपर्डी के अंदर आ जाएं। यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा काम हुआ है, लेकिन हुआ वही है। मैं गुजारिश ये कर दूं कि इलेक्शन एक्ट के अंदर जो तरमीम की गई है उसके बाद जिस तरह के इख्तियारात इलेक्शन कमीशन को दिए गए हैं,
इनका तस्वुर एक सॉवरन स्टेट के पास के इख्तियारात का ही है बस। इलेक्शन कमीशन को या निगरान हुकूमत को आप ये इख्तियारात नहीं दे सकते। तो यहाँ पे एक वायलेशन तो हुई है अगेन इन अ वे बेसिक फ्रेमवर्क की। ये थोड़ा सा आप दोनों को गड़बड़ कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात कम कर दिए गए हैं और निगरान हुकूमत के बढ़ा दिए। बिल्कुल बिल्कुल, निगरान हुकूमत मेरा लास्ट लेकिन इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात पे कट लगा दी। इससे मैं कहता हूं कि अगर उस तरमीम के खिलाफ जो 230 में 2A का एडिशन इन्होंने किया है, इसके खिलाफ अगर कोई सुप्रीम कोर्ट जाए तो मुझे यकीन है कि सुप्रीम कोर्ट इसको सेट असाइड कर लेगा। यही आपसे पूछना चाह रहे थे, कोर्ट खुद भी उसके ऊपर नोटिस ले सकती है। मेरी तरफ से लास्ट क्वेश्चन, आप समझते हैं कि पीसफुली निगरान हुकूमत बनेगी और फेयर इलेक्शन हो जाएंगे और पाकिस्तान में जो इक़्तिदार है वो पुरअमन तरीके से ट्रांसफर हो जाएगा? मुझे फेयर इलेक्शन, फ्री फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन के इम्कान कम नजर आ रहे हैं। जिस तरह मीडिया के ऊपर कतगने हैं, जिस तरह वन साइडेड लेजिस्लेशन हो रही है, जिस तरह पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है, जिस तरह FIA, NAP और दूसरे स्टेट इंस्टीट्यूशंस को मुखालिफ सियासी आवाज़ों के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है, और जिस अंदाज से इस वक्त मामलात जा रहे हैं, इसमें मुझे इस बात के खदशात ज्यादा नजर आते हैं कि ये जो आइंदा इलेक्शन होगा ये पाकिस्तान की तारीख का मुतनाज़ा तरीन इलेक्शन होगा। अल्लाह ताला इससे बचाए, इसलिए कि हमारा मुल्क जो है इस वक्त इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। हमारी मईशत की जो सूरत हाल है, आज बाजौर में इतना बड़ा वाक़या हुआ है, दिल खून के आंसू रो रहा है, पूरा पुख्तनख्वा लहूलुहान है, लोगों के आज़ाद जो है वजूद के बिखरे पड़े हैं, लोगों के खून जो है वो बिखरा पड़ा है, रोज की बुनियाद के ऊपर धमाके हो रहे हैं, इंटरनल एक्सटर्नल थ्रेट्स है, बड़ी हिमालय जैसे जो चैलेंजेस हैं, इसमें हम इसके मुतहम्मिल नहीं हो सकते। लेकिन जो इस वक्त सूरत हाल है उससे मुझे खदशात है। अच्छा, मैं उससे भी थोड़ा पीछे बुनियादी सवाल की तरफ जाऊंगा। ताहिर मलिक साहब तो पूछ रहे हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन होगा कि नहीं। मुझे तो ये नहीं कि इनके इलेक्शन होगा कि नहीं होगा। ये सारा कुछ जो कर रहे हैं, इतनी सारी तरमीम कर दी हैं, इतनी सारी जो लेजिस्लेशंस और पूरा एक ग्राउंड जो बनाई हुई है, वो इसलिए बनाई हुई है कि इलेक्शन करवा दिए जाए। मुश्ताक साहब, आपको इलेक्शन होते नजर आ रहे हैं? मेरा पहला सवाल तो ये है। मैंने आपसे बता देखें, इलेक्शन तो ये कराएंगे हर सूरत में। वो डिले करने का जवाब तो हुकूमत ने कानून साजी करके फराहम कर दिया कि जो कि कानून के नाम पर लाकानूनियत है, लेकिन वो इलेक्शन करेंगे इसलिए कि इस वक्त पाकिस्तान की जो इकोनॉमी की सूरत हाल है और पाकिस्तान ने जो कमिटमेंट्स की हैं मुख्तलिफ डोनर्स एजेंसियों के साथ, मुख्तलिफ डोनर्स कंट्रीज के साथ, और इस वक्त जो ह्यूमन राइट्स के हवाले से, डेमोक्रेसी के हवाले से इंटरनेशनल प्रेशर है पाकिस्तान के ऊपर, तो ये हो सकता है कि ये आईनी मुद्दत जो एक निगरान हुकूमत का है उसको थोड़ा सा बढ़ा दें, लेकिन ये इलेक्शन से फरार इख्तियार नहीं कर सकते। इलेक्शन तो होगा, लेकिन ये जो फेयर, फ्री, ट्रांसपेरेंट होगा, उसमें लेवल प्लेइंग फील्ड होगा, इसके बारे में मुझे खदशा है। ठीक हो गया, लेकिन आप बात तो वहीं पे आ गई। जो स्टिपुलेटेड टाइम है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर 2 माह या 3 माह, उससे आगे बढ़ गए तो इलेक्शन तो टाइम पे ना हुए। सवाल तो मेरा वही था। हाँ, टाइम पे भी इम्कानात कम है, फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट के भी इम्कानात कम है। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। सेनेटर मुश्ताक साहब हमारे साथ मौजूद थे। ताहिर मलिक साहब, बड़ा मजेदार है उसके अंदर भी डी रेडिकलाइजेशन सेंटर्स कायम करने हैं, और बिल में कहा गया कि हुकूमत पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के मुकाबले में रिसर्च सेंटर कायम करेगी। तो क्या आपका ख्याल है, ये क्या रिसर्च करेंगे? देखिए, पहले तो सेनेटर साहब आपने फरमाया था कि मायूसी, मेरे पिछली दफ़ा आपने प्रोग्राम में कहा था ना, हम लोग मायूसी फैलाते हैं। अब आपके सेनेटर हैं, ये जमात इस्लामी के सेनेटर हैं, और किसी हद तक आप कह सकते हैं कि जमात में ऑर्गेनाइजेशन है, एक नज़रियाती एक पॉइंट है। तो देख लें क्या सूरत हाल आपके सामने है। मतलब इस सारी सिचुएशन में जो नीयत है ना, वो जो कहते हैं माल का दारोमदार नीयत है। मैं इस बिल में आगे जाने की ज़रूरत नहीं। मुझे आप बता दें, आपने एक इलेक्शन में कितने दिन रह गए, बल्कि घंटे रह गए आपकी हुकूमत ख़त्म होने में। तो आप जिस तरह 30 बिल, और मेरा पहले भी मैंने आपसे कहा था कि आपकी नीयत बता रही है कि आप चारों तरफ से ये कोशिश करेंगे जिस किसी का वोट आपके हक में नहीं जाना चांसेस है, आप उस पे लिए सारी प्रोटेक्शन कर रहे हैं। मुझे ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं IMF का प्रेशर आ गया। अगर IMF का प्रेशर आ गया और हमें मजबूरी में इलेक्शन कराने पड़ेंगे, तो ये बिलों से हम ना वो सारी चीज़ें रोक लेंगे। वो जिस तरह वो मेरी भी ये अंडरस्टैंडिंग है कि जो अगर आपकी ख्वाहिश है कि A ना जीते, B ना जीते, तो ये सारे कवानीन उस तरफ काम। लेकिन इसमें ये छोटी सी चीज़ है, आपने किसी को तफ़्ज़ दिया, किसी को पनाह में रखा है, ये बिल में बता रहा हूँ। अब इसकी कोई डेफिनेशन नहीं। मेरा सका भाई है। आप अगर दहशतगर्दी की बात करें, बिल अगर उसकी बात करें तो हमें तो कोई एतराज नहीं। मेरा लेकिन यहाँ पे आप उसको
اس کو لے آئیں پولیٹیکل چھتری کے انڈر بھی. اکبر اصل میں بات یہ نہیں ہوتی, بات یہ ہوتی ہے کہ ڈیفائن کرنے کی پاور کس کے پاس ہے, حکومت کے پاس. دنیا میں یہ کبھی نہیں ہو سکتا. آپ کہیں جی دہشت گرد ہے, میں کون دنیا کا بندہ دہشت گرد کو سپورٹ کرے گا؟ آپ مجھے کہہ دیں آپ پاکستان کے دشمن ہیں, او بھائی میرے پاس کیا پروف ہے؟ سوال سارا یہ ہے کہ پاور ٹو ڈیفائن ٹیررسٹ کون ہے, انتہا پسند کون ہے, مذہبی عقائد سیاست میں کون لا رہا ہے, کون کسی کو پناہ دے رہا ہے, کون پاکستان میں تشدد لا رہا ہے, یہ ڈیفائن کون کرے گا؟ اگر یہ ڈنڈا اگر حکومت کے ہاتھ میں ہے تو مطلب اس وقت میں آپ کو اس شہر آپ کی بات بالکل درست ہے. مطلب یہ البتہ ویسے ڈیفائنڈ ہے, سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے آتھر کیا ہوا ہے, اس میں ٹیررزم کی انہوں نے ڈیفینیشن کر دی ہے, اور وہ اسی وجہ سے تھی کہ یہ ہر ایک پہ اٹھا کے ذاتی پرخاش ہے, رنجش ہے, او 88 پرچہ دے دو, 788 688 لگا دو, جو ابھی ہوا ہے سیاسی جماعتوں کے ساتھ جو ہوا ہے. یہ کنسرن ٹیررزم کا وہاں پہ بڑا سمپل سا معاملہ ہے کہ اس میں باقاعدہ یہ دیکھا جائے کہ یہ شخص جس کو ہم مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں دہشت گردی کا, اس نے باقاعدہ کتنی دہشت پھیلائی ہے, اس کا ایکٹ کیا ایسا تھا کہ اس سے ایک میس لیول کے اوپر لوگوں میں دہشت پھیلی ہے. یہاں پہ اس نے اس کو گالیاں نکال دی ہیں, بندہ پسند نہیں ہے. سوال یہی ہے نا کہ اگر حکومت جس کے پاس طاقت ہے اگر وہ ڈیفائن کر دے کہ بھئی آپ دہشت گرد ہیں, اور اندر سے وہ چھپے ہوئے آپ کو سیاست میں فیئر ہو, آپ کو فیئر یہ ہو کہ یہ ہمارے لیے سیاسی طور پہ ایک فیئر ہے, ایک نقصان ہمیں کر سکتا ہے, ہتھیار یہی ہے. میں اس کو کلوز کرتا ہوں بات کو, اور میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں, وہ یہ ہے کہ پچھلے دنوں سے کافی سارے ڈیفرنٹ پولز ہو رہے ہیں. کچھ وہ ہیں کہ جو پارٹیز کروا رہی ہیں, خبر ہمارے تک آتی ہے, کچھ ادارے کرواتے ہیں, کچھ ملک کرواتے ہیں, کچھ ویسے پرائیویٹلی ادارے کروا رہے ہیں, اور کچھ سوشل میڈیا کے اوپر خاص طور پر ٹویٹر کے اوپر پولز ہو رہے ہیں, اور بڑی تعداد کے اندر لوگ ان پہ ووٹ کر رہے ہیں. اچھا وہ ڈیٹا ایسا ہے کہ جو کہ فج نہیں کیا جا سکتا, تو ٹویٹر کا نا وہ ایگزیکٹ پتہ چل جاتا ہے کہ اتنے لاکھ لوگوں نے ووٹ کیا. ایک پارٹی جس کو آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ آؤٹ نہیں ہو رہی, اور یہ بھی تقریباً پہلی دفعہ ہی ہو رہا ہے کہ ایک ایسا بیانیہ جو ہے وہ ابھی تک چلتا جا رہا ہے, غلط صحیح وہ ہماری بحث نہیں ہے, لیکن جو دوسری طرف سے اسٹیٹ کا پوری مائٹ کے ساتھ جو بیانی ہے وہ گراؤنڈ پکڑ نہیں پا رہا. ملک صاحب کیا معاملہ؟ پھر تم عمر چھوٹی ہے نا تمہاری, تم مار کھا جاتے. تو 77 سے بھٹو کا بیانیہ تھا, یہی لڑائی ہوتی رہی, الٹیمیٹلی وہ عوام کا بیانیہ کھایا گیا. بھٹو بھی گیا, طاقت کا سرچشمہ عوام بھی نہیں گیا, 11 سال آپ کو ووٹ ہی نہیں ڈالنے دیا گیا. اچھا برا میں قطن پی ایم این ایل کی بات نہیں کر رہا. 2018 میں مجھے ایک بندہ بتا دو جو کہتا تھا کہ نواز شریف جیتے گا, سب کو پتا تھا اس کی بات. آپ بھٹو کے بیانیے کی بات کر رہے ہیں 1977 کے بعد سے, کب بھٹو کا بیانیہ چلا؟ میری گزارش میں یہ کر رہا ہوں کہ ہمارا اصل ایشو کیا ہے, میں اس طرف آنا. 1988 سے 90 میں چلا ہے. نہیں میرا 2 سال, میرا کمنٹ لے لو اس پہ. چلا کب تھا؟ نہیں میرا کمنٹ لے لو پھر اس پہ. تم بتاؤ بالکل کامن سینس سے, ایمانداری سے بتاؤ, ہمارا جو پاکستان کا پولیٹیکل سیٹ ہے وہ 2018 میں تقریباً ہر بندے کو نہیں پتا تھا الیکشن کس نے جیتنا ہے. ایک بندہ بھی نہیں مجھے ملا تھا جو کہتا تھا نون جیتے گی, سب کہتے تھے پی ٹی اے جیتے گی. اس سے پیچھے چلے جاؤ, 2008 میں چلے جاؤ, 2003 میں چلے جاؤ, اس وقت جتنے بھی لوگ ہیں جو میں جو الٹی بات کر رہا ہوں, چلیں اس پہ بحث کر لیتے ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کیا سب کو پتا ہے کہ پی ٹی اے ہارے گی, یہ کہہ رہے ہیں آپ؟ نہیں میں یہ میرا یہ پوائنٹ ہے کہ یہاں بیانیہ نہیں چلتا, یہاں بیانیہ پھر وہی بات ہے کہ جنہوں نے ڈیفائن. میرا پوائنٹ ہے کہ یہ بنا ضرور ہوا ہے, ہوا وہی ہوتی ہے. ہوا کیا ہوتی ہے؟ ہوا یہ ہوتی ہے جس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ ہے وہ جیت جائے گا, لیکن جس کے ساتھ اس وقت نہیں ہے. پائی بیانی ہرے ہیں, بیانیہ 77 میں پیپلز پارٹی کو پاور نہیں ملی. 85 چھوٹا سا سوال ہے, ایک چھوٹا سا سوال ہے, بیانیہ ہمیشہ ہرے آپ کے. ٹھیک ہو گیا, میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے آپ سے, وہ یہ ہے کہ اگر بہت یقین ہے کہ آپ نے الیکشن جیت جانا ہے, میں پی ایم ایل این کی بات کر رہا ہوں, پی ڈی ایم کی بات کر رہا ہوں, اور آپ کے ساتھ جو پاورز دیٹ بی وہ آپ کے ساتھ ہیں, ہوا آپ کی سمت میں چل رہی ہے, سب کچھ ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد آپ کو ہر دوسرے دن ڈفرنٹ پروگرامز میں بیٹھ کے تقریبوں میں جا کے, وزیر اعظم کی بات کر رہا ہوں, چھوٹوں کی نہیں کر رہا, باقی بھی کرتے ہیں, ان کو یہ کہنے کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے ہم نے سیاست تباہ کر لی, ریاست بچا لی؟ بھائی کچھ ہے تو وہ کہہ رہے ہیں نا سیاست تباہ کر لی. چلو میرا بھی ایک سوال لے لو. ہاں جی, کوئی ریشنل مجھے بتا دو اس نظام میں, پولیٹیکل نظام میں, جس میں پارلیمان ہے, جس میں جمہوریت ہے, سپریم کورٹ ہے, میڈیا سارا, 14 مئی کو پھر الیکشن کیوں نہیں ہوئے؟ 14 مئی کو الیکشن اس وجہ سے نہیں ہوئے کیونکہ پنجاب میں کیوں نہیں ہے, کیونکہ الیکشن کمیشن نے کہہ دیا تھا وہ 8 اکتوبر کو. اچھا چلیں بریک لے لوں صاحب, بریک لے لیتے ہیں جی. بریک سے واپس آتے ہیں تو کچھ خواجہ آصف صاحب نے ایک انٹرویو دیا ہے, بڑی اس میں انہوں نے کمال باتیں کی ہیں, بتایا انہوں نے کہ کیا کیا آفرز ان کو رہی ہیں اور کیا کیا ڈیلز, ہمیشہ کی طرح جیسے میاں صاحب کیسے باہر گئے ہیں, سب پہ بات کرتے ہیں آفٹر دس بریک.
خواجہ آصف صاحب نے ایک انٹرویو دیا منصور علی خان صاحب کو، اس میں انہوں نے یہ انکشاف کیا. وہ اس سے پہلے ایک اور انٹرویو کے اندر گیس کاشف عباسی صاحب کے ساتھ وہ یہ انکشاف کر چکے ہیں کہ جس وقت گورنمنٹ تھی چیئرمین تحریک انصاف کی اس وقت بھی ان کو یہ کہا گیا، میسیجز پہنچائے گئے فرام دا پاورفل کوارٹرز کہ آپ حکومت لے لیں، ان سے ہم تنگ آ گئے ہیں، یا وچ ایور دا ریزن وڈ بی یا رہی ہوگی. مدعا یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ 2019 میں یہ کہا گیا ہمیں کہ آپ ابھی پنجاب لے لیں، اس کے بعد آپ کو جون 2019 تک آپ کو پنجاب دے دیتے ہیں. ابھی گورنمنٹ آئے ہوئے 1 سال نہیں ہوا تحریک انصاف کی گورنمنٹ آئے ہوئے، اور پھر کیا کرتے ہیں کہ اس کے بعد آپ کو وفاق بھی دے دیں گے. اس پہ اچھا خل پہلے سن لیجئے ذرا وہ کیا کہہ رہے ہیں، پھر اس کے اوپر کچھ انفارمیشن ہمارے پاس بھی وہ شیئر کرتے ہیں آپ سے. جو باتیں کر رہے تھے خواجہ آصف صاحب، طاہر ملک صاحب، ایک یہ منصور علی خان صاحب نے بتایا کہ جو پروگرام میں بات نہیں ہوئی اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ایک ٹی وی چینل کے مالک تھے ماشاءاللہ سے جو یہ پیغام لے کے آئے. اتنی جلدی ابھی آپ ایک چیز بتا رہے تھے 2018 کی بات ابھی آپ کر رہے تھے، ایک ماحول بنایا گیا کہ جناب انہوں نے ہی آنا ہے. اچھا وہ کہتے ہیں کہ ہماری پاپولیرٹی تھی اور تھی بھی پاکستان تحریک انصاف کی، لیکن کچھ پری الیکشنز ان کی مدد بھی کی گئی ہوگی. اتنی جلدی کہ مطلب ابھی 1 سال تقریباً پورا نہیں ہوا اور اس طرح کی آفرز کر کے نقصان کس چیز کا ہو رہا تھا؟ ملک کا. اور پھر آپ کے محبوب قائد جو ملک سے باہر گئے وہ بھی آج ہمیں سمجھ آ جاتی ہے نا. اس پہ میں نے آنا ہے عمران خان کی ایک معاف کیجیے گا چیئرمین تحریک انصاف کی ایک سٹیٹمنٹ ہے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ انہوں نے اپنے کلوز آئیڈ کے بارے میں کیا کہا ہے، لیکن پہلے ذرا اس کے اوپر تو کامنٹ کر دیں. یار دیکھو میرا خیال ہے ہمارے پولیٹیشین ہمیں سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاکستانیوں کا دماغ ہی نہیں ہے، یادداشت نہیں ہے، بڑے روٹی کو چوچی کہنے والے لوگ ہیں. مجھے یہ بتاؤ جس پارٹی کا فلسفی ہو، بلکہ ہونی چاہیے کہ ووٹ کو عزت دو، آپ 1000 آپ بیسیکلی ڈیمیج کر رہے ہیں پی ٹی آئی کو. سیدھی بات ہے، آپ اس کا پولیٹیکلی بینیفٹ لینا چاہ رہے ہیں، آپ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ وہ جناب فیصلے کہیں ہوتے ہیں. میرا سوال یہ کہ آپ نے دنیا کی کس ڈیموکریٹک پرنسپل سے ایکسٹینشن کو ووٹ دیا؟ آپ اپنا جرم بتائیں نا، یہ چھوڑ دیں. مطلب سیدھی بات ہے، الیکشن آگے آ رہے ہیں، اب چاروں طرف سے میسیج یہ دیا جا رہا ہے جو مجھے سمجھ آ رہی ہے. دیکھیں اکبر، سب سے بڑی اہم بات ہے کہ سچ وہ ہوتا ہے جو وقت پہ بولا جائے. مزے کی بات ہے اگر آپ اتنے عوام سے مخلص ہیں، جمہوریت سے مخلص ہیں، اور انہی 2019 میں 20 میں آپ جگہ جگہ گجراں والا جلسے میں کر کے کہتے تھے ووٹ کو عزت دو، یہ ملک الیکشن کے لیے بنا ہے، یہ ملک جمہوریت کے لیے بنا ہے. آپ قائد اعظم کا ذکر کرتے تھے، فاطمہ جناح کا ذکر کرتے تھے، حتیٰ کہ آپ شیخ مجیب تک بھی چلے گئے بنگلہ دیش. مگر جو سچ وقت پہ نہیں نہ بولا جاتا، میں ایک دوسری بات کر رہا ہوں، وہ سچ نہیں ہوتا. اس کے پیچھے مفاد ہے. مفاد یہ ہے کہ یہ وہی پوائنٹ لانا چاہ رہے ہیں واپس جو 2018 میں آپ کو انڈائریکٹلی بتا رہا تھا کہ یہ ہوتا ہے ہمارا ایک پولیٹیکل کلچر ہے، اس میں سچ کیا ہے یہ مجھے پتہ نہیں، نہ میری یہ جرت ہے کہ میں اس پہ بات کروں. یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ اس ملک میں فیصلہ طاقتور کرتے ہیں، اور یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ یہ طاقتوروں نے فیصلہ 2019 میں بھی کر لیا تھا، 2021 میں بھی کر لیا تھا، لہٰذا 2023 میں ووٹ نہ دینا پی ٹی اے کو، ضائع جائے گا. یہ سارا میسج نہیں وہ ساتھ جو بتا رہے ہیں نا، وہ اس میں اندر بڑی ایک انٹرسٹنگ چیز ہے. وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ارلی آن ان پی ٹی آئی گورنمنٹ مایوسی پھیل گئی تھی اسٹیبلشمنٹ کے ہاں کہ جناب یہ تو پرفارمنس اچھی نہیں جا رہی اور یہ سب معاملہ ہو گیا. وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں. اگلی بات پہ آ جاتے ہیں. جب سے یہ آیا پچھلے سال سے 1 سال 1.5 سال ان کو بھی ہو گیا، تو مایوسی حضور ان کے بارے میں بھی پھیلی ہوئی ہے وہاں پہ کہ یار وہ تو نالائق تھے، یہ بھی بہت نالائق ہے. نہیں دیکھو اب مدعا یہ ہے، میں اتنی سی عرض کر رہا ہوں، وہ پھر گھوم پھر کے بعد وہیں پہ کنیکٹ ہو جاتی ہے نا، آگے الیکشنز، نگران سیٹ اپ، اور پھر یہ تمام اس طرح کی لیجسلیشنز، یہ سارے کے سارے کان سے پکڑ لیے جائیں تو کیا کوئی کر سکے گا؟ نہیں دیکھو اکبر، ہمیں چیزیں سیدھی کرنی ہوئی. پولیٹیشین پہ پہلے آتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ بعد میں جائیں گے. پہلے یہ فیصلہ کر لیں ہمارے پولیٹیشین، یہ ہماری بڑی جماعت ہے نا، 40 سال سے پاکستان کی 5-6 دفعہ پاور میں آئی ہے. پیپلز پارٹی بڑی جماعت ہے، تحریک انصاف بڑی جماعت ہے. کم از کم یہ فیصلہ کر لیں کہ ہم نے ایک جوائنٹ وینچر کرنا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کہ سیاست کرنی ہے. اگر تو آپ نے جمہوریت اور عوام کی سیاست کرنی ہے تو میرا خیال ان سے معافی مانگ لیں. وہ آپ کو اگر آفر بھی کریں تو آپ کہ جی سوری، یہ ہم اس پہ بلیو نہیں کرتے. میرا جو جناب تکلیف دہ سوال ہے، میں تمہیں ثابت کر سکتا ہوں، یہی کام پیپلز پارٹی والے کرتے ہیں. ہر سال میں آگے انکشاف کر دیتے ہیں، ہمیں یہ آفر ہو گئی تھی، ہمیں وہ آفر ہو گئی تھی، ہمیں یہ آفر ہو گئی تھی. یہی کام کرتی ہے تحریک انصاف بھی. 2018 میں تو تھوڑا چھوٹا موٹا وٹنس بھی ہوں.
مجھے پتا تھا, آپ طاقتور لوگوں نے بتا دیا کہ اس طرح الیکشن ہوگا. نواز یہ بالکل ایسے مجھے جس طرح تو میرے سامنے بیٹھے, ہمیں کسی نے بتایا کہ جناب نواز شریف نااہل بھی ہوگا, وہ جیل میں بھی ہوگا, اور نیا وزیر اعظم میں آپ کو ایک اپنی ایک ذاتی آپ کو میں آپ کو ایک ذاتی بتا ہم کہ میرا سوال بس ہم مذاق کس کا اڑا رہے ہیں یہ بتا دو مجھے. عوام کا, سیدھی سی بات ہے. اس وقت 2018 کے اندر بھی میں نے آنا بھی وہیں پہ تھا, اتفاق سے آپ نے ان کی بھی بات کر دی. الیکشن ڈے ریگنگ جو ہے نا وہ بہت کم ہوتی ہے, یہ پری پول ہی ہوتا ہے زیادہ کچھ. اور وہ کیا ریگ ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو الیکٹیبلز ادھر سے ادھر چلے گئے. ایک ایم پی اے جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے اب ہے, بلکہ اب نہیں ہے, پارٹی چھوڑ دی ہے انہوں نے, ان کو اس وقت فون آتا ہے 2018 سے پہلے کہ آپ بڑے پیار سے کہ آپ یوں کیجئے کہ آپ پارٹی یہ والی چھوڑیں, پی ایم ایل این میں وہ تھے, اور آپ جائیں پی ٹی آئی کے پاس. تو آپ کو ایم پی اے نے بتایا؟ ہاں جی, ایک کیا لیں میرے کلاس فیلو خیر اینی ویز. تو اس وقت یہ پتہ چلا کہ یہ معاملہ چل رہا تھا, اور وہی تواتر کے ساتھ وہ ایک سیکوینس چلتا جا رہا ہے. اب نہیں, میرا وہی سوال ہے نا, دیکھیں اب میں تھوڑی سی ایک عرض اس کے اندر جو کرنے لگا تھا, جس وجہ سے میں نے ایک واقعہ بھی اس میں کیا. کچھ روز پہلے چیئرمین تحریک انصاف نے جو وہ کرتے ہیں یوٹیوب پہ تقریر, وی لاگ کرتے ہیں ہم ریگولر. وی لاگ تو نہیں, وہ خیر خطاب, سوری میرے منہ سے نکل گیا. ہاں اچھا, ہاں, انہوں نے میرے ساتھ جو ہے نا وہ نہیں کی وفاداری, جو کہ کافی عرصے سے لوگ اس بارے میں اچھا بات کرتے ہیں. یہ ہم تو نہیں اس باتیں کر سکتے, ہمارے پاس کوئی سچ نہیں, مگر میں آپ کو کامن سینس سے کل کو گھونپنے سے مطلب یہ کل کو نہیں میں بتاؤں گا, میں بھی ہائپوتھیٹیکل, کل کو آپ کبھی 5 سال کے بعد سنیں گے نا انٹرویو, یہ پتہ کیا بتائیں گے کہ یار میں نے اس بندے کے لیے یہ کیا, اس کے لیے یہ کیا, یہ آسان فراموش ہے. میرا اصل پوائنٹ یہ ہے, میرا اصل پوائنٹ ہے کہ یہ وقت آ گیا کہ پاکستانی پولیٹیشین فیصلہ کر لے کہ یار ہم نے سیاست کا جو محور ہے نا وہ ووٹ رکھنا ہے, سیاست رکھنی ہے. یہ جو جوائنٹ وینچر رکھا ہے نا, یہ میں خواجہ صاحب سے بھی یہی اختلاف کر رہا ہوں کہ آپ نے بڑی اچھی باتیں کر دی, مگر بنیادی بات پہ آپ نے مسکرا دیے کہ جی ہمیں بھی کہا گیا تھا ایکسٹینشن کا ووٹ دیں. اس کا مطلب ہے کہ ہمارا پولیٹیشین پورا گیم کا حصہ ہوتا ہے, اور اس گیم کی بنیاد کیا ہے کہ مائنس ووٹ ہے, مائنس عوام ہے. یار پولیٹیشین کو زیادتی کر رہے ہیں, نہیں, سیاست کیسی ہوئی اگر آپ مائنس عوام کر کے آپ نے سر آپ ایک چیز بھول رہے ہیں یہاں پہ, سپریم کورٹ کے حکم پہ ہوا سارا کچھ, یہ ایکسٹینشن کا ووٹ. جی, سپریم کورٹ نے اس کا نوٹس لے لیا تھا کہ یہ آپ نے جو نوٹیفائی کیا ہے 3 سال کی ایکسٹینشن کا, یہ تو آپ نے ٹھیک طرح سے کیا ہی نہیں ہے. اس کو جا کے پراپر گو ٹو دا نیشنل اسمبلی, 6 مہینے کا پتہ نہیں 3 مہینے کا آپ کے پاس ٹائم ہے, وہاں پہ بیٹھ کے اس کو, اب 6 مہینے کا ٹائم تھا, اب بیٹھ کے اس پہ اکٹھے سب چلے پھر سپریم کورٹ نے کیا, ہم بولنے والے کون ہوتے ہیں. ویسے ایک یاد ہے کوئی بندہ درخواست لے کے گیا تھا سپریم کورٹ اس دن ہی, یہ بھی آپ کو یاد ہوگا, وہ شاید اندر نہیں جا سکا تھا, کوئی لائٹ پہ چلی گئی تھی یا دروازہ بند ہو گیا تھا. ہاں نہیں, وہ تالے کی چابی نہیں تھی, کوئی ایسا کوئی ہو گیا تھا. نہیں یار, بنیادی بات وہی ہے, میرے لیے اناف از اناف. ہمارے پولیٹیشین کو یہ فیصلہ کر لینا چاہیے کہ یار ہم نے سیاست کرنی ہے تو ووٹ کی بیس پہ کر لیں, یا پھر سیدھا بتا دیں کہ یار ہم ڈیلر ہیں, ہم ڈیل کرتے ہیں, نیگوسیشن کرتے ہیں, نیگوسیشن میں بیسٹ اپنے لیے نکالتے ہیں. جو مجھے کامن سے, اور یہ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے بات, میں جو بات کر رہا ہوں نا, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں نا کہ آپ اس طرح میٹھے میٹھے بن کے چھوٹے چھوٹے انکشافات کر کے سارا میسج کیا رہا ہے, انکشافات, یہی کام پی ٹی آئی کرتی تھی 2018 میں. میں کسی پارٹی کے ساتھ, یہ ایگزیکٹلی ان کا یہی امیج تھا کہ پاجی جو مرضی کر لو, میاں نے آنا نہیں, آپ چھوڑ دیں, کیوں ایم این اے بنے, کیوں ایم پی بنے. اب یہی ایگزیکٹلی وہ کام کریں, بالکل یقین کریں, یہ کرتے رہے وہ کام. میں اتنا ہی مسئلہ ہوتا تو الیکشن کروا دیتے نا, الیکشن کروا دیتے پنجاب کے اور کے پی کے, نہیں کروائے. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ اس وقت کے ساتھ آپ ٹوٹل آل ٹوگیدر, میں تو یہ سمجھتا ہوں آپ آل ٹوگیدر کمپیئر نہیں کر سکتے آپ 2017-18 کو. آج کے کرا دینے, ان کی پلاننگ اچھی تھی. اب میری ذاتی رائے, میرا خیال ہے یہ پھنسے کہاں پہ ہیں, یہ پھنس اس طرح گئے ہیں پیپل سیٹسفیکشن. یہاں پہ جو مطلب دیکھیں نا 160 روپے کی جب کلو چینی ہو جائے گی یار, سر 100 فیکٹرز ہوتے ہیں, مسئلہ تو پھر وہیں پہ آ گیا نا. اس وقت آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 2018 کے اندر لوگوں کو پتا تھا, آج ان کو پتا ہے. بھائی پتا تھا تو الیکشن کروا دیں, پھر خوف کس چیز کا تھا؟ خوف آ گیا نا, اپنی پرفارمنس کا خوف آ گیا. بس بات کرتے ہیں پھر, یو کین ناٹ کمپیئر اٹ ٹو 2018. ذرا مجھے بتا دو 200 مقدمات آپ کے پولیٹیکل اینیمی پہ ہوں, پھر بھی آپ سیکیور فیل نہ کریں. آدھی 60% لوگ آپ کو چھوڑ کے چلے گئے, میں نے تقریریں کر دی ہیں, پھر بھی آپ سیکیور فیل نہیں کر رہے. وائی؟ بیکاز آپ اس لیے سیکیور فیل نہیں کر رہے کہ آپ کو کل پرسوں, چلیں ہم کچھ معاشی سیکیورٹی کی تھوڑی سی بات کر لیں, جاتے جاتے کر لیں. کل پرسوں نا پاکستان کی وہ ایک منرل پالیسی ہے, اس کا بھی اعلان ہونے والا ہے. اور لیٹسٹ آپ نے دیکھا ہو, کئی ہمارے جید صحافی گئے ہیں وہاں پہ بلوچستان میں, ادھر سے کو کیا نام ہے اس کا, لیتھیم, تانبا, سونا, کاپر اینڈ گولڈ, وہ کئی نئی مائنز بھی اور کچھ پرانی بھی ہیں. تو ایسٹیمیٹ بتایا جا رہا ہے دیٹ از ہیوج ملک صاحب, $6 ٹریلین.
یہ نہیں کہ پڑا ہوا ہے وہ کھوڑ کے نکالے نا, لیکن مطلب جسٹ امیجن اوور سم ایئرز ان فیوچر 10-15 سال میں بھی $6 ٹریلین آ جائیں آپ کے پاس, اور آپ کو کیا چاہیے؟ مطلب میری جو جنریشن ہے نا, ہم ہیں طارق عزیز کے نیلام گھر کے لوگ, ہم بچپن میں چھوٹے ہوتے تھے اور ہم بوڑھے ہو گئے تو وہ شو چلتا رہا 40 سال. اس میں ہر چیز ہوتی تھی. دنیا کا سب سے بڑا ڈیم پاکستان, دنیا میں سب سے زیادہ بسیں پاکستان, دنیا میں سب سے زیادہ کرکٹ پاکستان. تو میں ایسے لگا کہ ساری دنیا ہم چلاتے ہیں. وہ دور اچھا تھا. نہیں یہ بھی نہ سن لینا انہوں نے. اچھا 70s میں ذوالفقار علی بھٹو اس پاکستان کی پولیٹیکل پاپولر پالیٹکس کا سب سے بڑا آدمی ہے. ایک دن وہ جناب اسمبلی میں آتے ہیں 70s میں, تو جیب سے وہ چیز نکالتے ہیں, وہ جیب رکھتے ہیں اپنی, وزیر اعظم پاکستان موسٹ پولیٹیکل پاپولر مین, کہتا ہوں جی مبارک تانیاں لا دو, تیل نکلا ہے. اور بالکل تمہاری طرح کے اکبر زمانے نے کہا جی پا جی ہوں تو سگریٹ ہون گے, مزے ہوں گے, لندن جاوا کریں گے, پاکستان بدل انجوائے کریں گے, لائف مطلب سگریٹ پئیں گے, انجوائے کریں گے, کھائیں گے, کیونکہ پاکستان میں تیل نکلا ہے. میں 70 سے شروع اپنی زندگی کی بات کر رہا ہوں. پھر جناب چنیوٹ سے سونا نکل آیا تھا, ہر پاکستانی لڑکی نے وہ تو ڈنڈا نکال کے دکھا بھی دیا, یہ تو تمہاری بات ہے سونا. پھر عمران خان صاحب آئے 2000, جب آتے ہی انہوں نے کہا پا جی تیل تھلے مچھلیاں ساری ختم ہو گئی, مچھلیاں تیل پر گئی. پاکستان میں اتنا تیل نکلا ہے. 3 واقعے تو میں نے تمہیں 3 واقعہ سنا دیے. تو جس ہمارے بھائی, مطلب میرا پوائنٹ یہ ہے, چلیں اللہ خیر کرے, اللہ تعالیٰ آپ کے منہ میں کوئی تکلیف نہیں ہے, میں کریڈیبلٹی کی بات کر رہا ہوں. میں کہتا ہوں یار کچھ میں تو کہتا ہوں میری جو دعا ہے اللہ کرے نکلے. آپ ایسے مایوسی پھیلا رہے ہیں, ہو سکتا ہے پہلے نہیں نکلا. میں تو بازی بتا رہا ہوں کہ امیدیں تو دی گئی ہیں بڑی. 3 تو میں نے آپ کو واقعہ سنا دی. مجھے اچھی طرح یاد ہے اس زمانے میں کوئی موبائل نہیں تھا, کوئی سوشل میڈیا نہیں, اخبار کے, آج بھی مجھے بچہ تھا میں اپنا ذوالفقار علی بھٹو کے ہاتھ میں شیشی اور پیٹرول نکلا. پروگرام بند کرنے لگا وہاں, رہنے دیں اس کو. آپ سے جی انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات ہوتی, اور اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. اللہ حافظ.